بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سعودی عرب کی حکومت کی جانب سے مسجد الحرام کے لیے مزید حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں. مسجد کے داخلی راستوں پر جدید سینیٹائزر اور اسکریننگ گیٹ لگائے گئے ہیں. مسجد الحرام میں جدید ٹیکنالوجی سے لیس سینیٹائزر واک تھرو گیٹ نصب کیے گئے ہیں جو ہر گزرنے والوں کی اسکریننگ بھی کریں گے اور کرونا وائرس کے شکار افراد کی بروقت نشاندہی کریں گے. تاہم مسجد الحرام کی انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ماہ صیام کے آخری اشرے میں نمازیوں کے لیے حرمین شریفین کو کھولے جانے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں. یہ جدید واک تھرو گیٹ مسجد کی انتظامیہ اور سینکڑوں کی تعداد میں کام کرنے والے خادمین کے حوالے سے نصب کیے گئے ہیں.